السلام علیکم دوستوں، میرا نام عبد الرحمٰن ہے، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ دوستوں، کراچی کے اندر ایڈمیشن کے لیے آپ نے جو سیک کے فارم کے اندر اپلائی کیا تھا ایڈمیشن کے لیے، سیک کے فارم کا رزلٹ آج آ چکا ہے۔ آج میں آپ کو اس ویڈیو کے اندر بتاؤں گا کہ آپ اپنے سیک کے فارم کا رزلٹ کس طرح سے چیک کر سکتے ہیں۔ کرنے کے لیے دوستوں آپ نے یہاں پہ گوگل میں آنا ہوگا، گوگل میں آ کے یہاں پہ آپ نے لکھنا ہوگا سیک کیپ ڈاٹ نیٹ، اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہوگا۔ آپ نے کلک کرنا ہے سیک کیپ ڈاٹ نیٹ، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پر یہ ویب سائٹ آ جائے گی سیک کیپ فارم کی۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے سیک کیپ فارم رزلٹ 2020، اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے۔ اس کے اوپر آپ جیسے ہی کلک کریں گے تو یہاں پہ آپ کے پاس جو بھی آپ کے پاس فیکلٹی ہے، جو بھی آپ کے گروپس ہیں، ہوم اکنامکس، کمپیوٹر سائنس، پری انجینئرنگ، پری میڈیکل، کامرس، ہیومینٹیز، اس کے اندر جو آپ کی پی ڈی ایف فائل یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میل فیمیل، یہاں پہ اگر آپ میل ہیں تو آپ نے کمپیوٹر سائنس کے اندر اپلائی کیا تھا تو آپ میل کی کمپیوٹر سائنس کی جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کریں گے، اگر آپ فیمیل ہیں تو آپ نے فیمیل اور میل کی دونوں کی الگ الگ فائلس ہیں، دونوں کے کالجز جو ہیں وہ الگ الگ ہیں، اور اگر آپ میل ہیں کمپیوٹر سائنس کے گروپ کے ہیں تو آپ نے یہاں پہ کمپیوٹر سائنس میل پی ڈی ایف کے اوپر کلک کرنا ہوگا۔ یہاں پہ یہ پی ڈی ایف آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہوگا، ڈاؤن لوڈ کے اوپر کلک کرنا ہوگا۔